کی زندگی میں باقی سارے کنیکشن ہیں مگر امام نہیں ہے. امام کو مانتے ہیں, ایسا نہیں کہ لوگ امام کو نہیں مانتے, بہرحال دوسرے فرقے جو ہیں وہ امام کو مانتے ہیں لیکن اس طرح نہیں مانتے جیسے ان کیا ہے کہ کوئی آئے گا. اہل سنت بھی جو ہے ہمارے برادران ان کے یہاں بھی ہے کہ امام پیدا ہوں گے اور وہ سب ہے, لیکن وہ کنیکشن نہیں ہے تو جو ایک پرسنالٹی کے ساتھ انسان کا ہونا چاہیے. جبکہ حدیث ہے اگر اللہ امام کو یا اپنی حجت کو زمین سے ہٹا دے تو پھر پوری دنیا میں قیامت آ جائے گی, دنیا کو لگ. وہ ایک ہستی ایسی ہے جس نے پورے یونیورس کے سسٹم کو اپنے محور پہ رکھا ہوا ہے. وہ کہیں نہ سبب متصل بین ارض و سما دعائے مطبعہ میں کہ وہ کہاں ہے جو زمین اور آسمان کے متصل یعنی کنیکشن کا سب ریزن ہے. این وجہ الاولیاء, اولیاؤں کے چہروں کی زینت کہاں ہے, عارفوں کے دلوں کا قرار کہاں ہے. جو مجھے خود کو فیل ہونا چاہیے کہ سم تھنگ از مسنگ ان مائی لائف, اور یہ کیوں نہیں ہے, کیونکہ بہرحال میرا کنیکشن کمزور ہے. ایسا نہیں ہوتا, ہم اس کنیکشن کو بہتر کریں. یہ ماہ مبارک رمضان خاص طور پہ شب القدر کی رات ہے, اس کنیکشن کو اسٹرانگ کرنے کے لیے. اور آپ یقین کریں بہرحال انسان اگر اپنے امام سے اٹیچ ہو جائے, اور ضروری بھی ہے, مثال کے طور پر آپ اپنے آپ کو سوچیں گے یوتھ یا جوان پوچھیں گے کہ وائی وی ہیو ٹو کنیکٹ ود آور امام, لائک لائف از گوئنگ آن, جب وہ آئیں گے اسی ٹائم ول سی وٹ وی ہیو ٹو ڈو. ایسا نہیں ہے, اگر آپ پاسٹ چلے جائیں ہوتے مدینہ میں تو کیا آپ کا کنیکشن اس ٹائم امام جعفر صادق علیہ السلام سے نہیں ہوتا؟ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کوفہ میں ہوتے اور امام علی علیہ السلام کی حکومت ہوتی تو کیا آپ کا مولا کے ساتھ کنیکشن نہیں ہوتا؟ یا اگر آپ مثلا کوفہ میں نہیں ہوتے, کہیں اور ہوتے اور امام کوفہ میں ہوتے, تو آپ نہیں چاہتے کہ میرا کنیکشن میرے مولا سے بنے, میرا کنیکشن میرے امام سے بنے؟ خوب ظاہر ہے آپ چاہتے, اور وہ آپ ان کی طرف سے دیکھیں, ان کی طرف سے کرم دیکھیں کتنا ہے کہ کسی ایک جنگ میں ایک شخص جو ہے وہ امام علی علیہ السلام کی خدمت میں آتا ہے, وہ کہتا ہے کہ پر مولا کے ساتھ جنگ میں ہوتا ہے تو کہتا ہے مولا میرا بھائی نہیں ہے, وہ بہت دور ہے یا پتہ نہیں کچھ کے ہیں, لیکن وہ چاہتا ہے کہ وہ بھی آپ کے ساتھ ہوتا. تو امام کیا فرماتے ہیں کہ جو بھی یہ چاہے, کبھی بھی یہ چاہے, یعنی ابھی نہیں کبھی بھی یہ چاہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہوتا تو وہ ہمارے ساتھ ہے. کیا ہم امام کو اس طرح یاد کرتے ہیں کہ واقعا جسے یاد کرنا چاہیے؟ جبکہ امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں امام ارشاد فرماتے ہیں کہ تم کہیں پہ بھی ہو اپنے لبوں کو ہلاؤ, ہم تمہاری آواز کو سن لیں گے. امام خود فرماتے ہیں کہ اگر ہم تمہاری فکر نہ رکھتے, شیخ فردو کو غالباً امام نے جو تقریب پیش کی ہے یا شیخ مفید کے لیے, کہ اگر ہم تمہاری خبر یعنی تمہارے حال نہ رکھے تو دشمن تو تمہیں چیر پھاڑ ڈالے. وہاں سے کنیکشن سٹرونگ ہے, وہاں سے ایسا نہیں ہے کہ کنیکشن ویک ہے, یہاں سے سگنل کمزور ہے. یہاں پر جو ہے وہ موبائل کا ورژن پرانا ہو گیا. ابھی ویسے تو ہم اپنے موبائل سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرتے رہتے ہیں, پیچھے نہ رہ جائیں, لیکن اپنا انٹرنل سافٹ ویئر اپ ڈیٹ. پچھلے رمضان میں میرا اور خدا کا رابطہ کیسا تھا؟ پچھلے رمضان میں میرا اور امام زمانہ کا رابطہ کیسا تھا؟ اس کو دیکھیں. تو کیا پورے سال میں آپ اس کنیکشن کو بہتر کر پائے یا خراب کیا, وہی کھڑے ہوئے یا مائنس میں چلے گئے؟ کو دیکھنا ہے, ہم کو ہمیں مجھے بھی دیکھنا ہے, آپ سب کو دیکھنا ہے. جانے والا ظاہر ہے ہم کس طرح ان کی بارگاہ میں پیش ہوں گے. یہ ہے کہ پہلے میں اپنا کنیکشن تو اسٹرانگ کروں, جب میں اپنا کنیکشن اسٹرانگ کروں گا خود بخود ہم میری مدد فرمائیں گے کہ مجھے جو ہے وہ اپنے امام کے لیے کیا کرنا. کن کے ایک عالم دین سید تھے, کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہوں اور بڑی اچھی فیلنگ میرے اندر پیدا ہوئی, میری آنکھ کھل گئی. میری آنکھ کھلی تو میرے دل میں خانہ کعبہ جانے کا شوق پیدا ہوا. اب میں نے بڑی بھاگ دوڑ کی تو میں کنبھ میں جو آفس تھا پاسپورٹ کا وہاں گیا تو ان کا بھائی اس سال حج کا کوٹا پورا ہو گیا ہے, ابھی پاسپورٹ واسپورٹ نہیں بنے. سینٹرل آفس چلا گیا, وہاں بھی گیا, آتا رہا آتا رہا آتا رہا, یہاں تک کہ وہ جو آفیسر تھا وہ غصے ہو گیا ایک دن, اور مجھے کہنے لگا کہ اب اگر سید نظر آئے نا تو میں کسی اور کیس میں
جیل میں ڈال دوں گا پڑھنے میں یہاں سے. کہہ رہا میرا بڑا دل ٹوٹا میں واپس آیا. لوگوں نے بولا کہ بھائی سید کی کیا مشکل ہے, اگلے سال چلے جانا. وہاں نہیں, مجھے اس سال جانا. نے رات کو وضو کیا اور جو دعائیں مانگ سکتا تھا خدا بھی کہنا ہے نا کہ بہرحال شکستہ دل ہے تو میری بارگاہ میں آئے ٹوٹے اور گڑ گڑائے. خدا نے بہرحال یہ اسباب بھی خدا نے پیدا کیے کہ مجھے اس چیز کی ضرورت ہے. اگر میں آپ سے کہتا ہوں اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں خدا کو وہ کر رہا ہوں, اسباب خدا نے پیدا کیے. میں نے بڑا گڑ گڑایا, جو مانگ سکتا تھا میں نے رات کو مانگا. صبح پھر میں اٹھا, پھر ٹیکسی پکڑی میں اپنے تہران پہنچ گیا. اب جیسے ہی میں پہنچا تو دیکھا کہ گیٹ کیپر ہے, وہ کہہ رہا ہے حاجی ہوا حاجی ہوا صحیح ہے, کہاں تھے آپ, صبح سے ڈھونڈ رہا ہوں میں آپ کو. میں نے کہا کل تو دھکے دے رہے تھے, آج مجھے یہ ویلکم کر رہے ہیں. مجھے اندر گیا تو آفیسر کہہ رہا ہو بھائی آئیے سید بیٹھیے بیٹھیے, تصویر لائے آپ. میں کہا نہیں. کہہ رہا آپ جلدی جلدی تصویر بنوائیں. تصویر بنوائی وہ جلدی جلدی پاسپورٹ بنایا اور مجھے پکڑایا. کھڑے ہو گئے میں پریشان کہ کل کیا تھا اور آج. تو میں نے پاسپورٹ جیب میں رکھا. میں نے ایک سوال پوچھ سکتا ہوں, ہاں ہاں, یہ کل کے رویے میں اور آج کے رویے میں فرق کیسے آ گیا؟ کہتا اب سید اب آپ نے پوچھ لیا ہے تو میں بتا دیتا ہوں. کہا کہ جب میں یہاں سے رات کل گیا تو رات کو میرے دل میں اتنا شدید درد اٹھا کہ دو تین ڈاکٹروں کو بلا لیا لیکن میرا درد ٹھیک نہیں ہوتا تھا. میری وائف نے مجھے بولا دیکھو یہ جو درد ہے نا یہ تمہارے کسی اپنے عمل کی وجہ سے ہے. یاد کرو کہ تم نے کوئی ایسا کام تو نہیں کیا. ڈاکٹر تو کھڑے ہوئے سارے اسپیشلسٹ. تو پہلے تو میں نے غرور کیا کہ نہیں نہیں میں نے کیا کیا ہے, کچھ بھی نہیں کیا. لیکن پھر اچانک مجھے الہام ہوا کہ میں نے ایک سید کا دل توڑا ہے. جیسی مجھے خیال آیا نا تو میں نے اپنی وائف سے کہا کہ مجھے آج میں نے ایک سید سے اخلاق سے پیش نہیں آیا, ان کو میں نے بڑا روڈلی نکالا. تو وائف نے بولا بس پھر یہی ہوگا. تو کہا تم اس کا کام کر سکتے ہو؟ کہا ہاں میں اس کا کام کر سکتا ہوں. کہا میں نیت کروں؟ کہا میں نے نیت کی. آپ یقین کریں درد ختم ہو گیا. صبح میں اٹھا, میں نے جا کے پورے دفتر کو بولا کہ وہ سید جہاں نظر آئے اس کو لے کر آؤ کس طریقے سے. لیا پاسپورٹ چلے گئے. فلائٹ تھی آخر دنوں میں, جہاز میں بیٹھے. اب جہاز جو ہے وہ دیکھا گوز آف انجینئر گھوم رہے جی جہاز میں پرابلم ہے, آج جہاز نہیں جائے گا. پھر دوسرے دن جہاز میں بیٹھے اور جہاز چلا اور جہاز کچھ دیر ہوا میں گیا اور اچانک سے اس کا جو انجن تھا وہ بند ہو گیا. اب یہ تو گیا, اب میں اکیلا پورے اس جہاز میں. لباس روحانی یعنی عالم دین کا لباس پہنا ہوا تھا تو سب نے میری طرف رجوع کیا کہ سید کچھ کیجئے یہ تو گیا. میں اس وقت اپنے دل سے وقت کے امام کو پکارا اور سب نے مل کر یا صاحب الزمان ادرکنی مدد کیجئے کہا. وہ جیسے ہی پورے جہاز نے امام کو پکارا جہاز صحیح ہو گیا اور جدہ پہ جا کے لینڈ کیا. وہ جو پائلٹ تھا اس نے بولا کہ کوئی اترے گا نہیں. نیچے جہاز کو دیکھا گیا, اوپر آیا, دوسرے مذہب کا تھا, زبان اس کی دوسری تھی, انگلش تھی. اس نے انگلش میں بولا, کہا کہ جو سچویشن تھی اس حساب سے ہم لوگوں کو ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا تھا, مگر ہوا کے اندر جہاز کی جو موٹر ہوتی ہے مشین جو ہے اس کے اندر ہوا کے اندر چلتے ہوئے کسی نے ایک نیا پرزہ لگایا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ اصل کوئی غیبی طاقت ہے کہ جس نے یہ ایک جو خراب تھا جو بھی ایک پارٹ اس کا. تو بولا یہ آپ لوگوں نے مل کر کس کو پکارا تھا؟ وہی کھڑا ہوا عالم کہتے ہیں. پھر وہ ایک ڈاکٹر نے ٹرانسلیشن کرا. میں کہا ہمارا ایمان ہے, ہمارے بارہ امام ہیں, ہم نے اپنے بارے میں امام کو پکارا. تو اس نے کہا میں بھی آپ جیسا ہونا چاہتا ہوں. اس نے وہی کلمہ پڑا, مسلمان ہوا اور ہمارے ساتھ جو ہے اس نے حج انجام دیا. وہ جانے والوں کو رابطہ ہے نا, جب انسان ہنستا ہے پرابلم میں آتا ہے تو آپ اپنی زندگی میں دیکھیں, مطلب میں اپنے آپ سے, آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ ہم نے اپنی زندگی میں, ہر انسان پہ مشکل تو آتی ہے کوئی نہ کوئی مشکل, مومن وہی ہے کہ بہرحال اس کے اوپر مشکل آئے, لیکن ہم نے اپنی زندگی میں اپنی مشکلات میں
امام وقت کو پکارا ہے یا نہیں پکارا؟ میں نے اپنی زندگی میں امام وقت کو کتنا پکارا؟ اصل تو دیکھیں چاہے وہ یا علی مدد کہیں یا حسین کہیں سب اپنی جگہ پر ہیں ظاہر ہے سب امام ہیں، لیکن اپنے زمانے کے امام کو پکارنا یا صاحب الزمان ادرکنی ویری امپورٹنٹ، بہت امپورٹنٹ ہے، اسے پتہ چلتا ہے کہ آپ اپنے امام کے انتظار کتنا کر